अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम द रिव्यू कामरान यूसुफ और शहबाज राना के साथ। शहबाज, आज अगर हम खबरों के हवाले से देखें तो मेरे ख्याल में बड़ा दिन है, बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक तो फैटफ से जो खबर आ रही है, पाकिस्तान का फैसला होना था कि ग्रे लिस्ट में रखा जाए या ग्रे लिस्ट से निकाला जाए, तो उस हवाले से अच्छी खबर उस तरह से आप कह सकते हैं कि ग्रे लिस्ट में तो हम हैं और हमें टाइम भी दिया गया है फर्दर फरवरी 2021 के लिए। लेकिन जो ऑब्जर्वेशंस हैं, जो स्टेटमेंट फैटफ की तरफ से आई है वो पॉजिटिव है। उसमें पाकिस्तान ने जो अभी तक इक़दाम लिए हैं उसकी तारीफ की गई है। दूसरा अहम जो आज तफसीली फैसला सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आया है जस्टिस काजी फायज ईसा के हवाले से, उस पर भी बात करेंगे और आखिर में हम जिक्र भी करेंगे जो चीनी की कीमतें जिस तरीके से इजाफा हुआ, कॉम्पिटिशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उस हवाले से एक अपनी इंक्वायरी रिपोर्ट जारी की है, उस रिपोर्ट में क्या है उस पर भी बात करेंगे। लेकिन शहबाज, इंपॉर्टेंट है कि पहले जिक्र करें ये जो 10 रुकनी फुल कोर्ट थी जस्टिस उमर अता बंदयाल की जो लीडरशिप में या क़यादत में थी, उन्होंने एक तफसीली फैसला जस्टिस काजी फायज ईसा के केस में जारी किया है। और अगर क्विकली रन थ्रू करें कि इस फैसले में, तफसीली फैसले में कहा क्या गया है। वैसे तो ये 19 जून को जब फैसला आया था तो उसको रद्द किया गया था। 7 जो मेजॉरिटी जज थे, 3 ने उसमें डिसेंटिंग नोट दिया था कि ये रेफरेंस नहीं बनता। अब जो तफसीली फैसला जारी किया गया उसमें 2-3 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। एक तो ये बताया गया कि इसमें मल्टीपल डिफेक्ट्स थे, मतलब बहुत से नकाइस थे। इसकी ऑथराइजेशन नहीं थी ना प्रेसिडेंट की तरफ से ना प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, बल्कि जो वजीर कानून है उन्होंने इसको ऑथराइज किया था। इसके अलावा इसमें जिक्र किया गया है कि जस्टिस काजी फायज ईसा की जो एहलिया हैं उनको एफबीआर ने कोई नोटिस जारी नहीं किया था ये रेफरेंस फाइल होने के से पहले। और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हुकूमत की तरफ से ये जो रेफरेंस जिन्होंने दायर किया, कोई सबूत नहीं दिए कि इस केस में किसी भी तरह की मनी लॉन्ड्रिंग हुई है। और जो इंपॉर्टेंट कंक्लूडिंग नुक्ता है कि क्या ये रेफरेंस बदनीति पर मबनी था या नहीं था, उसमें अगर आप देखें तो अंग्रेजी में पढ़ देता हूं, उसका तर्जुमा फिर करते हैं कि एज अ रिजल्ट ऑल्दो द प्रिपरेशन एंड फ्रेमिंग ऑफ द रेफरेंस against the petitioner is not patently motivated with malice. In fact, the scale and degree of the illegalities are such that the reference is deemed to be tainted with mala fide in law. For this reason, the reference is hereby quashed. तो इसमें in other words वो ये कह रहे हैं कि ये बदनीति पर मबनी था। और इसमें जस्टिस याहिया अफरीदी ने एक डिसेंटिंग नोट भी दिया और वो जरा सख्त जजमेंट है। उन्होंने कहा है कि ये बिल्कुल गैर आईनी और गैर कानूनी इकदाम था। लेकिन जाहिर है क्योंकि मेजॉरिटी जजमेंट प्रिवेल करेगी तो शायद टॉकिंग पॉइंट के लिए तो वो ठीक है, लेकिन अदरवाइज शायद नहीं है। लेकिन अदरवाइज मेजॉरिटी जजमेंट में बदनीति का तो इसके ऊपर आइंदा आने वाले दिनों में बहुत ज्यादा बात होगी। जो ज्यूरिस्ट हैं, जो लीगल एक्सपर्ट्स हैं, जो सियासतदान हैं, खासतौर पर हर कोई इसको अपने एंगल से इंटरप्रेट करेगा। इस रेफरेंस के अंदर और इसकी जो डिटेल जजमेंट है इसमें 2 बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें। एक तो ये कि जो मेजॉरिटी जजमेंट है उसने ओवरऑल जो आपने जजमेंट दी है उसकी डिटेल जो रीजंस हैं वो उस तरह इतनी एग्रेसिव उसकी लैंग्वेज नहीं है जो माइनॉरिटी जजमेंट में, खासतौर पर जैसे याहिया अफरीदी की जो लैंग्वेज थी जिसमें उन्होंने यहां तक कह दिया कि सदर ने गैर कानूनी और गैर आईनी काम किया है। तो वो दूसरी साइड जो है वो इसको इंटरप्रेट करे कि ये देखें जी ये एक बहुत बड़ी तोहमत लग गई है। और इसी तरह जो आपके लॉ मिनिस्टर हैं फरोग नसीम साहब और शहजाद अकबर साहब, उनके ऊपर भी सवालिया निशानात उठाएंगे और चेयरमैन एफबीआर के ऊपर भी सवालात उठाए गए। लेकिन इससे हटकर जिसकी तरफ मैं इशारा करना चाह रहा हूँ, ये तो सारे आज बहुत ज्यादा आपने देखा डिटेल। जस्टिस याहिया अफरीदी ने बात की कि चीफ जो जस्टिस काजी फायज ईसा का एक जो इल्जाम था कि उनकी सर्वेलेंस की गई है, तो जस्टिस याहिया अफरीदी ने उसको इंडोर्स किया कि उनकी सर्वेलेंस हुई है। ये अगेन उन्होंने कहा और इवन उन्होंने इस बात को कहा कि ऐसा होना नहीं चाहिए था। वो एक मोअज़्ज़ज़ जज है और जजेस के ऊपर आप कैसे सिर्फ एक हर तरह की एक फिक्टिशियस कंप्लेंट के ऊपर आप नहीं बना सकते, उसका तरीकेकार होना चाहिए। लेकिन कामरान, इसमें जो इंपॉर्टेंट लाइन है जिसकी तरफ हमें तवज्जो देने की जरूरत है, ये जो जजमेंट है पाकिस्तान का जो रियासती निज़ाम है उसके ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। आप इसको इस नजर से मत देखिए कि मेजॉरिटी का क्या फैसला है और माइनॉरिटी का क्या फैसला है। आप इसको इस नजर से देखिए कि जब कोई रियासती इदारे अगर सिस्टम को मैनिपुलेट करना चाहते हैं तो कैसे वो कवानीन की और आइन को पशेपुस डाल देते हैं। यहां पर मैं आपसे ये सवाल करना चाहूंगा क्योंकि मेजॉरिटी जजमेंट ने ये भी ऑब्जर्व किया है कि जो एक्सेस किया गया रिकॉर्ड जस्टिस काजी फायज ईसा का टैक्स रिकॉर्ड और उनकी एहलिया का वो गैर कानूनी तरीके से किया गया। आप एफबीआर कवर करते हैं, ये मैं पॉइंट जो ऑर्गेनाइजेशन फॉर इकोनॉमिक कोऑपरेशन एंड डेवलपमेंट ओईसीडी से के जो एक हमारे साथ एक मल्टीलैटरल एग्रीमेंट है, उसके तहत जो पाकिस्तान को इंफॉर्मेशन मिलती है उसकी इतनी ज्यादा उसकी रिस्ट्रिक्शन होती है उसको एक्सेस की कि सवाए 2-3 लोगों को कंप्यूटर तक एक्सेस नहीं है, डेटाबेस तक। वो इंफॉर्मेशन यहाँ पे इस्तेमाल हुई है। आप और मैं तो उर्दू में बात कर रहे हैं ये प्रोग्राम
ہے, اگر انگلش کے اندر یہ چیزیں آ جائیں اور یہ چیزیں اس کا سیریس نوٹس لے لیا جائے تو شاید پاکستان کا جو OECD کا ایگریمنٹ ہے اس کے اوپر سیریس سوالیات. اور میرے خیال میں اس میں جو امپورٹنٹ ایک پہلو یہ بھی ہے کہ اس پہ FBR کے اوپر جو بد اعتمادی ہے اس میں بھی اضافہ ہوتا ہے. اور اب بڑھتے ہیں, میرے خیال میں اس پر مزید بھی بات کریں گے. جو دوسری بڑی خبر ہے آج کی وہ ہے فیٹف سے آ رہی ہے. فیٹف نے بلاخر جو پاکستان کا 27 نکاتی ایکشن پلان تھا اس کو ریویو کرنا تھا. پاکستان 2018 سے گرے لسٹ میں ہے. سوال یہ تھا کہ کیا پاکستان گرے لسٹ سے باہر نکل پائے گا. شاہ محمود قریشی صاحب نے کچھ عرصہ پہلے بیان دیا کہ جی ہم جلد گرے لسٹ سے باہر آ جائیں گے. جو فیصلہ آیا ہے فیٹف کا اس میں تو یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان کو مزید فروری 2021 تک کی مہلت دی ہے. لیکن شہباز آپ ظاہر ہے اس کو کور کرتے رہے ہیں, لاسٹ ایئر بھی جو پلینری ہوئی تھی ہم نے کور کی. جو اس میں آپریٹنگ پیرا ہے اس میں پاکستان کے اقدامات کی کافی تعریف کی گئی ہے کہ 27 میں سے 21 نکات پر سگنیفیکنٹلی یا کمپلیٹلی ہم نے کمپلائی کیا ہے, اور اس کے اندر اس دفعہ آپ کو کوئی وارننگ نہیں ملتی. تو اس لحاظ سے میرے خیال میں گرے لسٹ میں تو ہم ہیں. میرے خیال میں یہ کوئی ان ایکسپیکٹڈ فیصلہ نہیں ہے, بٹ کوئی ایڈورس آبزرویشن نہیں آئی فیٹف کی طرف سے. کامران, اس میں بھی 2 پوائنٹس بہت اہم ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کے لیے یہ کوئی خوشی کی بات نہیں ہے وہ گرے لسٹ میں رہ گیا. ٹھیک ہے, جون 2018 میں جب پاکستان کو گرے لسٹ میں ڈالا گیا تھا تو اس کی جو ڈیڈ لائن تھی نکلنے کی, جو سارے کام پاکستان نے کرنے تھے 27 پوائنٹس جس کے اوپر عمل درآمد کرنا تھا, اس کی جو ڈیڈ لائن تھی وہ سپٹمبر 2019 تھی. اس کے بعد جو اکتوبر میں پلینری ہوتی ہے ہمیں وارننگ ملتی ہے, ہمیں ایکسٹینشن ملتی ہے فروری تک. فروری میں پھر جو سٹیٹمنٹ آتی ہے اس کے اندر پاکستان کو پہلی دفعہ سیریس وارننگ دی گئی کہ اگر آپ نے نہ کیا تو ہم آپ کو بلیک لسٹ بھی کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ ایک طرف تو حکومت یہ کہہ سکتی ہے کہ ہم بڑے کامیاب ہو کہ ہم بلیک لسٹ نہیں ہوئے. آپ کا ٹارگٹ یہ نہیں تھا کہ آپ نے بلیک لسٹ نہیں ہونا تھا, آپ کا ٹارگٹ یہ تھا کہ آپ نے گرے لسٹ سے نکلنا تھا. پاکستان کے اوپر جو ایک دھبا لگا ہوا ہے کہ پاکستان کے جو قوانین ہیں ٹیرر فائنینسنگ کے اور منی لانڈرنگ کے وہ ٹھیک نہیں ہیں, اس کو کمبیٹ نہیں کر سکتے. تو یہ ایک تو اس میں سکسیس نہیں. میرے خیال میں ایک چیز یہاں پہ ایڈ کرنا چاہوں گا. دو اس کے ایکشن پلان کے 2 حصے ہیں. ایک منی لانڈرنگ کا آپ ذکر کر رہے ہیں, دوسرا ٹیرر فائنینسنگ کا ہے. دوسرا جو پرسیپشن ہے ہمارے بارے میں کہ ہم ابھی بھی کہیں نہ کہیں کچھ جو ملیٹنٹ آرگنائزیشن ہے ان کو سپورٹ کرتے ہیں. میری بھی بہت سے جو آف دا ریکارڈ جو پاکستان کے حکام ان سے بات ہوتی ہے, ان کا کہنا ہے کہ اصل جو مدعا ہے یا مسئلہ ہے وہ ٹیرر فائنینسنگ کا اور وہ ان گروہوں کا ہے جس کے بارے میں مغرب کو یا فیٹف کو کنسرن ہے. جب تک پاکستان اس کے اوپر پروگرس نہیں دکھاتا اس وقت تک شاید وائٹ لسٹ میں آپ نہیں آئیں گے. اور جو 6 ریمیننگ پوائنٹس ہیں ان میں سے 2 پوائنٹس وہی ہیں. تو میرے خیال میں اس پر پروگرس ہمیں فیصلہ کرنا ہوگا. تھوڑا سا بتا دیتے ناظرین, یہ بات ٹھیک ہے جیسے کامران کہہ رہے تھے کہ جو ٹون اور لینگویج ہے جو استعمال ہوئی ہے, جو سٹیٹمنٹ ابھی آج فیٹف نے جاری کی ہے اپنی 3 روزہ میٹنگ کے بعد, وہ کافی پازیٹیو ہے, پاکستان کے لیے مثبت ہے. لیکن کیا یہ مثبت سٹیٹمنٹ ہمارے لیے کافی تھی؟ اس کے اوپر میں اپنے ویو دے چکا ہوں کہ ہمیں شاید اسے بہتر کرنے کی ضرورت تھی. جس چیز کا فیٹف نے اعتراف کیا ہے کہ پاکستان کی جو کارکردگی اس کو سراہا ہے, اس میں ان کا یہ ماننا ہے کہ پاکستان نے اس سلسلے میں کافی جن ایریاز میں کام کیا ہے اس میں ایک تو جو سب سے بڑا ایریا تھا کہ پاکستان کی جو پولیٹیکل کمٹمنٹ ہے اس کی ایکنالجمنٹ ہوئی ہے کہ حکومت نے جو سیاسی طور پر وعدے کیے تھے اس کے اوپر وہ قائم ہے اور چیزوں کو وہ آگے لے کر چل رہی ہے. خاص طور پر جو کراس بارڈر کرنسی کی موومنٹ ہوتی ہے افغانستان کے بارڈر کے اوپر, اس کو کم یا ختم کرنے کے لیے پاکستان نے کافی اقدامات کیے. اسی طرح جو امینڈمنٹ کی گئی تھی اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے اندر اس کو بھی FATF نے کافی سراہا ہے. تیسری جو بڑی چیز کہ پاکستان نے جو انٹرنیشنل ادارے ہیں اور جو دوسرے ممالک ہیں ان کے ساتھ جو ٹیرر فائنینسنگ کے جو کیسز ہیں اس کے اوپر جو پاکستان کا کوآپریشن ہے وہ کافی بہتر ہوا ہے. اور لاسٹلی جو آپ پاکستان کے اندر جو فیسلٹیز ہیں جو کنٹرولڈ ہیں, جو ڈیزگنیٹڈ پرسنز ہیں, جو کالعدم تنظیمی اور ان کے جو زیر انتظام جو ادارے تھے, اس حوالے سے پاکستان نے کافی ایکشن لیا ہے. لیکن ابھی وہ ایریاز جہاں پہ پاکستان کو مزید کام کرنے کی ضرورت ہے, اس میں خاص طور پر انہوں نے جو ذکر کیا ہے وہ اس چیز کا کیا ہے کہ پاکستان ہیز ٹو ڈیمونسٹریٹ دیٹ لا انفورسمنٹ ایجنسیز are identifying and investigating the widest range of terror financing activity, جس کی طرف کامران بھی اشارہ کر رہے تھے کہ ہمیں ٹیرر فائنینسنگ کو ختم کرنے کے لیے کافی کام کرنے کی ہمیں ضرورت ہے. ایک اور چیز جس کے اوپر انہوں نے بہت زیادہ انہوں نے کیا ہے وہ یہ ہے کہ جو یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کی جو ریزولوشن ہے اس کی جو قرارداد ہیں اس کے اوپر عمل درآمد کرے. اگین یہ چیز بھی آپ کی لنک کر رہی ہے وہی ٹیرر فائنینسنگ کی جو پاکستان کے ساتھ معاملات چل رہے ہیں ان کے ساتھ. اور جو پازیٹیو نوٹ ہے پاکستان کا بالکل آخر میں, دی FATF takes note of the significant progress made on a number of action items
To date, Pakistan had made progress across all action plans items and has now largely addressed 21 out of 27 action plans. जी ये आपने देखा कि ये काफ़ी पॉजिटिव है और फिर ये कहा गया है कि फरवरी 2021 तक बाकी जो रिमेनिंग पॉइंट्स है उस पर अमल दरामद किए जाए. ब्रेक पे जाएंगे. ब्रेक के बाद मिफ्ता इस्माइल हमें ज्वाइन करेंगे क्योंकि वो फाइनेंस मिनिस्टर थे जब पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में गया था, तो उनसे पूछेंगे कि क्या ये पाकिस्तान के लिए पॉजिटिव डेवलपमेंट है. ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे. जी प्रोग्राम द रिव्यू में एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं. फैटफ के फैसले के हवाले से हम बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखने का फैसला किया गया है. इस पर मजीद बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल. ये वजीर खजाना रहे हैं और ये उस वक्त वजीर खजाना थे जब पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डालने का फैसला किया गया था. तो डॉक्टर साहब, ये फैसला आ गया, कोई अनएक्सपेक्टेड फैसला तो नहीं है, लेकिन इसके अंदर कुछ पॉजिटिव ऑब्जर्वेशन जरूर पाकिस्तान के बारे में दी गई हैं कि पाकिस्तान ने सिग्निफिकेंट प्रोग्रेस की है 27 में से 21 पॉइंट्स के ऊपर. आप क्या इसे पाकिस्तान की कामयाबी करार देंगे ग्रे लिस्ट में रहना, या आपको लगता है कि हमें इस वक्त तक तमाम जो 27 नुकाती प्लान था उस पर अमल दरामद कर लेना चाहिए था? देखिए, 2 साल कबल जून 2018 में हमें ग्रे लिस्ट में डाला गया था, हमारी हुकूमत खत्म होने के 1 महीने बाद, जबकि एक प्लान दिया था. उसके बाद म्यूचुअल इवैल्यूएशन की भी रिपोर्ट आ गई है जिसपे ये एपीजी ने हमारी म्यूचुअल इवैल्यूएशन करी. उसके बाद हुकूमत ने, आपको पता है, यहाँ पे तमाम पार्लियामेंट्री नॉर्म्स तोड़ के अपोजिशन को ब्लेम करके बहुत सारे लॉज भी पास करवाए. अब इतना जतन करने के बाद और इतनी बातें करने के बाद मैं समझता हूँ कि शायद ग्रे लिस्ट से बाहर आ जाना चाहिए था. खास तौर पे कि आपने, अगर आप दलित पर तारीख देखें तो जब हमारी हुकूमत आई थी 2013 में, हम उस वक्त ब्लैक लिस्ट में थे, हम उससे भी बाहर आ गए थे. ग्रे में आए, फिर व्हाइट में आए, फिर वापस हमारे खिलाफ फैसला आया, फिर अब केयरटेकर के जमाने. तो मैं समझता हूँ कि आ जाना चाहिए था अब तक ग्रे लिस्ट से बाहर. लेकिन बहरहाल कम से कम इस बात की तो कम से कम खुशी है या इत्मीनान है कि खुदा न खास्ता कोई एडवर्स एक्शन नहीं हुआ और मजीद ब्लैक लिस्ट में नहीं गए. तो मैं इस बात पर इत्मीनान करता हूँ. जब ये एक्शन प्लान बना था 15 माह के लिए, आप उस वक्त फाइनेंस मिनिस्टर थे और आपके बाद फिर उसको कैरी फॉरवर्ड किया था डॉक्टर शमशाद अख्तर साहिबा ने. वो जो एक्शन प्लान जिसपे पाकिस्तान ने उस वक्त इत्तेफाक किया था, क्या वो नाकाबिले अमल एक्शन प्लान था या हुकूमत की नाकामी रही है कि वो 15 माह के, आप तो इस बात को तकरीबन 2.5 साल होने वाले हैं और हम फुली अपने एक्शन प्लान इंप्लीमेंट नहीं कर सके? देखिए, एक्शन प्लान जो बना था वो फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर कुछ लॉयर्स थे, दूसरे एक्सपर्ट्स थे, स्टेट बैंक के लोग थे, उन्होंने बनाया था. तो वो हम वही समझ के बना रहे थे जो हम समझते थे कि जो रीजनेबल बात भी है और जो हम कर सकते हैं, और वो अप्रूव करा था. और उसका अच्छा ये होता है कि हमारे हाथ में अगर से डॉक्यूमेंट बनता है तो हमारी तो उसमें चीज़ें ज़्यादा आ जाती हैं. जो कवानीन हुकूमत ने हाल में करे थे वो बेसिकली इतने फैटफ से रिलेटेड नहीं थे. फैटफ से तो एक ही कानून था जो म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस का था, वो कानून था जो फैटफ का रिलेटेड था. जो बाकी कवानीन उन्होंने फैटफ के नाम से करे थे वो एक्चुअली एपीजी के रिकमेंडेशन थी म्यूचुअल इवैल्यूएशन की. ये थोड़ी सी टेक्निकल बात हो रही, लेकिन एपीजी ने जो रिकमेंड करा था म्यूचुअल इवैल्यूएशन में, और जिसका बाद में जाके हमको फायदा हो सकता है, वो कवानीन करे थे. जो फैटफ आपसे मांग रहा है वो कानून साजी इतनी नहीं मांग रहा है, वो आपसे इम्प्लीमेंटेशन मांग रहा है. जो 6 एरियाज में उन्होंने कहा है कि जहां प्रोग्रेस नहीं हुई, उसके अंदर भी 2 लार्ज चीजें हैं. एक चीज जो उन्होंने कही है कि आप इंप्लीमेंट करें टेररिस्ट प्रॉपर्टीज को फ्रीज करने के तरीके से, और अगर वो फ्रीज नहीं हो रही तो वो क्यों नहीं हो रही हैं उनके ऊपर सैंक्शन करें जो फ्रीज नहीं कर रहे. मिसाल के तौर पे अगर बैंक आपकी बात नहीं मानता वगैरह, तो एक तो उधर की एक बात कर रहे हैं, और दूसरा ये कह रहे हैं कि आप प्रोसिक्यूट करें कि जितना पाकिस्तान के अंदर टेररिज्म है उतने हिसाब से इधर टेररिस्ट फाइनेंसिंग को प्रोसिक्यूट नहीं किया जाता और उसके ऊपर गिल्टी प्लीज नहीं आते. तो जो फैटफ के अंदर जो मसला है वो, ये बड़ा आपने इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट किया है. मेरे ख्याल में यही वो बुनियादी नुक्ता है कि एक तरफ मनी लॉन्ड्रिंग और दूसरा लोग कहते हैं कि बुनियादी नुक्ता है यही टेरर फाइनेंसिंग और ये जो प्रोसिक्यूशन है मुख्तलिफ जो करदम तंजीमों के लोग हैं. अब आप मुझे ये बताएं, आपका पीएमएलएन जब गवर्नमेंट में थी तो सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप में जो तनाव आया उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह भी थी कि आपका कुछ और एक्शन प्लान था, लेकिन जाहिर है कि हमारे इदारों का कोई और नुक्ता नजर था. तो आपको लगता है कि इन 2 नुकात के ऊपर मौजूदा जो तरीके इंसाफ की गवर्नमेंट है ये ऑल इन ऑल फैसला कर सकती है, या जो इदारे रिस्पॉन्सिबल हैं वही जब तक गो अहेड नहीं देंगे ये फैसला नहीं हो सकता? जिस तरह आप डिस्क्राइब कर रहे हैं शायद मेरे ख्याल से ये दुरुस्त नहीं है. देखें, जब शायद अब्बासी साहब वजीर आजम थे और मैं नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग में बैठता था, और जब मैं फाइनेंस मिनिस्टर बना तो उस वक्त तो काफी
یہ فیٹف کے جو فیصلے ہوتے ہیں نا، یہ مل کے ہوتے ہیں. سچی بات یہ ہے کہ یہ مطلب سویلین گورنمنٹ اوبیسلی اکیلے نہیں کرتی، اینڈ ملٹری بھی اکیلا نہیں کرتی. وہ ہم کو کانفیڈنس میں لیتے تھے، ہم ان کو کانفیڈنس میں لیتے تھے. کچھ ان کی اوبیسلی سویلین گورنمنٹ کی پرائورٹیز ڈفرینٹ تھیں. اب وہ ڈان لیگس میں نہیں جانا چاہ رہا ہوں، اور ملٹری گورنمنٹ کی پرائورٹیز ڈفرینٹ تھیں. میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں کہ یہ میں کہیں جرمنی گیا تھا شاید، تو مجھے انہوں نے حافظ قطع کلامی ہوتی ہے. اگر وہ ڈان لیکس والی بات پر عمل درآمد کر لیا جاتا تو آپ کو لگتا ہے کہ ہم گرے لسٹ میں جاتے، آج فیٹف کے شکنجے میں ہوتے، اگر اس وقت آپ کی بات مان لی جاتی تو؟ دیکھیں صرف اس سے کچھ نہیں ہوتا. ایک اگر آپ حافظ سعید کو ختم کر لیں یا ایک چیز سے ختم کر لیں، اس سے کچھ نہیں. تو بہت سارا جامعہ کام کرنا ہے، جس کے اندر جو سب سے بڑی بات ہے وہ امپلیمنٹیشن کی بات کر رہے ہیں. اس کے اندر آپ کو امپلیمنٹ کرنا ہے ڈیلی، کہ آپ کو پولیس کو ٹرین کرنا ہے. کوآرڈینیشن ہونی چاہیے بہتر بٹوین سویلین پولیس ان دا پروونسز اینڈ ان دا فیڈریشن. دوسری جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے ان کے ساتھ اچھا کوآرڈینیشن ہونا چاہیے. لیکن کورٹ سسٹمز کے اندر آپ کو یہ پروسیکیوشنز نکالنے ہیں، آپ کو پروسیکیوٹ کرنا ہے. اب یہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں اگر کوئی ٹیررسٹ پکڑا جاتا ہے تو ہم اس کو پکڑ کے اس کے اوپر 302 یا جو بھی ٹیررسٹ کا کیس لگا دیتے 780 کا. لیکن اس کے ساتھیوں کے اوپر ہم شاید ٹیررسٹ فائنینسنگ کے کیسز نہیں لگاتے. وہ جس کے گھر پہ ٹھہرا ہوا ہے اس کے گھر والوں کے اوپر ہم کیس نہیں لگاتے کہ بھائی آپ. ڈاکٹر صاحب ہمارے پاس ٹائم کم ہے، آپ سے آخری سوال یہ ہے کہ ایف اے ٹی ایف نے پاکستان کو فروری 2021 کی ڈیڈ لائن اب دے دی ہے، تو آپ کے خیال میں جو موجودہ پولیٹیکل انسرٹینٹی ہے اور بہت سارے معاملات حکومت کے خراب ہونا شروع ہو گئے ہیں، 6 ہم نے ابھی بھی ایکشن پلان جو ہے اس کے اوپر امپلیمنٹ کرنا ہے 6 پوائنٹس کے اوپر، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان فروری 2021 تک یہ باقی جو 6 پوائنٹس اس پہ عمل درآمد کر لے گا اور ایف اے ٹی ایف پاکستان کو گرے لسٹ سے نکال دے گا؟ دیکھیے پاکستان کے اندر اگر پولیٹیکل کوئی موومنٹ ہو رہی ہے یا اگر وہ الیکشن کے اوپر بات کر رہے ہیں کہ وہ مطلب یہ کہ متنازع الیکشنز تھے اور اس کے اندر، تو اس سے فیٹف کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ حکومت کوشش ضرور کر سکتی ہے یہ کہنے کا، لیکن اس سے تعلق نہیں ہے. یہ فیٹف سے نکلنے کا تعلق یہی ہے کہ آپ روز ڈیلی بیسس پہ اس کو مانیٹرنگ کریں، اس کے اوپر آپ ٹیررسٹ فائنینسنگ کو امپلیمنٹیشن کریں، منی لانڈرنگ روکیں، کراس بارڈر انسٹرومنٹس جو ہوتے ہیں اس کو روکیں. وہ چیز کریں آپ. جو یہ محنت کا کام ہوتا ہے، میں آپ کو سچی بات بتاؤں کہ یہ محنت کا کام ہوتا ہے. بڑی رپورٹیں پڑھنی پڑتی ہیں، بہت سارا کام کرنا پڑتا ہے. انٹیریئر منسٹری کو بھی، فائنانس منسٹری کو بھی، اسٹیٹ بینک کو بھی. اس قسم کی محنت کر سکتی ہے کیا یہ حکومت یا حکومت کے ادارے؟ یہ دیکھنے کی بات ہے. ڈاکٹر صاحب ویری کوئکلی، یہ جو آپ بات کہہ رہے ہیں یہ محنت ہو سکتی ہے اگر ملک کے اندر پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہو، جب اتنی پولرائزیشن ہو، کیا کوئی بھی گورنمنٹ آف دا ڈے اس طرح فوکس کر سکتی ہے؟ ویری کوئک کامنٹ. یار اگر ہم ایک جلسہ کر رہے ہیں، اس کا کیا تعلق ہے اسٹیٹ بینک والا جو ہے وہ اپنے ٹیرر فائنینسنگ کا کیس بنائے گا اس سے؟ اگر آپ اس کے بہانے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا، آپ کی بات ٹھیک ہے، جلسے کا تعلق نہیں ہوتا لیکن جلسے کو بہانہ بنایا جاتا ہے. ناظرین یہاں پہ ہم ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے کمیشن آف پاکستان کے اس فیصلے کی جس کے بعد حکومت کی کارکردگی کے اوپر بھی کافی سوالیہ نشانات اٹھ گئے ہیں. اسٹے ود اس. جی پروگرام در ریویو میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. فروری 2019 میں پاکستان میں جو چینی کی قیمت تھی وہ تقریباً کچھ 60 روپے پر کے جی تھی. آج چینی کی قیمت جو تقریباً 105-110 روپے پر کے جی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کی حکومت نے جو فیصلہ کیا کہ چینی کو ایکسپورٹ کیا جائے، اس کے نتیجے میں چینی کی قیمتوں میں اضافہ ہوا. وزیر اعظم عمران خان نے انکوائری بھی آرڈر کی، اس کی جو فائنڈنگز ہیں وہ بھی سامنے آئیں. اس کے باوجود جو چینی کی قیمتیں ہیں وہ نیچے نہیں آئیں، اور اب کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان نے اپنی 10 ماہ کی جو تحقیقات ہیں وہ مکمل کی ہیں، اور انہوں نے بھی کچھ انٹرسٹنگ فائنڈنگز دی ہیں. اور یہ جو فائنڈنگز ہیں یقیناً حکومت کے لیے باعث شرمندگی ہوں گی، کیونکہ بہت سے سوالات بھی اٹھائے ہیں اس انکوائری رپورٹ میں کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان نے حکومت کے کردار کے اوپر. تو شہباز اس ڈیٹیل تو آپ بتائیں گے. 2 چیزیں مجھے بڑی سٹرائکنگ لگیں جو سی سی پی کی ہیں. ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ جو 11 لاکھ میٹرک ٹن چینی ہم نے ایکسپورٹ کی وہ فیصلہ غلط تھا. دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ اس فیصلے پر اثر انداز ہوئے پاکستان شوگر ملز ایسوسی ایشن گورنمنٹ کے اوپر، اور آپ کو پتہ ہے کہ جہانگیر ترین اس وقت خاصے ایکٹیو تھے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ گورنمنٹ کے خلاف پوری چارج شیٹ نہیں ہے کہ اگر فیصلے کو انفلوئنس کیا گیا اور اس کے نتیجے میں قیمتیں بڑھی ہیں اور تمام نے پیسہ بھی بنایا. پھر یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے. اس میں جو جہانگیر ترین صاحب کا جو کردار ہے وہ بنیادی کردار ہے، اور سی سی پی جس نتیجے پہ پہنچا جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں
اس کے پیچھے وہ سارا ریکارڈ تھا جو جہانگیر ترین کی جو شوگر ملز ہیں JDW گروپ اس کے دفاتر پہ جب چھاپا مارا گیا 25 سپٹمبر 2020 کو, وہاں سے جو ریکارڈ ملا تو ان کو پتا چلا کہ مونوپلی کیا ہوتی ہے, کارٹل کیا ہوتی ہے اور معاملہ چل کیسے رہتے. ناظرین کو پہلے بڑی خبر بتا دیں. بڑی خبر اس میں یہ ہے کہ CCP نے جو پاکستان شوگر ملز ایسوسی ایشن ہے اس کو ایک کارٹل ڈکلیئر کر دیا, اس کی ایک اجارہ داری. کارٹل کا مطلب یہ ہے کہ ایز اے گروپ جو PSM میں جو پاکستان کی تمام شوگر ملز ہیں اس کے ممبرز ہیں, تقریباً 82 شوگر ملز ہیں پاکستان کے اندر, اور ان کی جتنی بھی ملیں تھیں وہ ساری اس ایسوسی ایشن کے اندر رہ کر کام کر رہی تھی اور چینی کی قیمت اس کو کنٹرول کر رہی تھی. تو جو کمپٹیشن کمیشن کا جو قانون ہے 2010 کا, اس کی یہ خلاف ورزی اس کو ڈکلیئر کیا گیا ہے. اور اس کو کارٹل ڈکلیئر کرنے سے پہلے دو اہم چیزیں ہوئیں, وہ پچھلے ماہ ہوئی. جیسا کہ ابھی آپ کو کامران نے بتایا, انکوائری تو یہ دسمبر 2019 میں شروع ہوئی تھی. اس میں جو بڑا ایک اہم موڑ آیا وہ سپٹمبر 2020 میں آیا, جب CCP نے جو TORs تھے انکوائری کے اس کو انہوں نے ایکسپینڈ کیا اور ریسنٹ جو پرائس ہائیک تھی اس کو اس میں شامل کیا. اور دوسرا جو اہم موڑ تھا وہ 25 سپٹمبر کو جہانگیر ترین صاحب کی جو گروپ ہے JDW گروپ, اس کے اوپر CCP نے چھاپے مارے اور وہاں سے جو ریکارڈ انہوں نے قبضے میں لیا, جس میں جو سب سے اہم ریکارڈ ان کے ہاتھ میں لگا وہ تھا محمد رفیق صاحب جو گروپ ڈائریکٹر فائنانس ہے JDW گروپ کے, ان کا ریکارڈ تھا. اور اس کے علاوہ اور کچھ ریکارڈ ریلیٹڈ ٹو ادر جو انہوں نے PSM نے کچھ انہوں نے سرچ انسپیکشن کی تھی کچھ دفاتر میں, وہاں سے ملا. اور وہاں سے جو واٹس ایپ گروپ بنے ہوئے تھے جہاں پہ یہ ساری انفارمیشن ایکسچینج ہو رہی تھی, ان کو وہ کیا کہتے جو ہم کہتے کڑیاں ملی کہ یہ کیسے یہ سارا کام ہو رہا تھا. جو CCP کا ناظرین جو بڑا فیصلہ ہے وہ یہ ہے کہ 2012 سے لے کر آج تک PSM میں جو ہے اور اس کے تمام ممبران چینی کے سٹاک اور مقدار سے متعلق اجتماعی بحث کے بعد برآمد کرنے کا فیصلہ کرتے ہیں, اور جو کہ ان کے خیال میں سپلائی کو کنٹرول کرنے کے مترادف ہے. یہ اجتماعی فیصلہ چینی کی قیمتوں میں اضافے کا سبب بنا جو کہ دستیاب سپلائی اور طلب پر مبنی نہیں تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو مارکیٹ سے چینی خریدنے جا رہے تھے اس کی وجہ سے قیمت نہیں بڑھ رہی تھی, قیمت اس لیے بڑھ رہی تھی PSMA کی جو رپورٹ کہتی ہے PSMA کے جو ممبران تھے وہ اس کو پیچھے سے کنٹرول کر رہے تھے. اور اسی طرح جو شوگر ملز کے اپنی پیداوار جو سٹاک کے جو اعداد و شمار تھے وہ ایک دوسرے کے ساتھ اس کا تبادلہ کرتے تھے, یہ واٹس ایپ گروپس کے ذریعے ہوتا تھا. جو اہم چیز ہے جس کی طرف کامران نے بھی اشارہ کیا وہ یہ ہے کہ FBR اور پاکستان کا جو ادارہ شماریات ہے PBS, اس کے جب ریکارڈ سے انالائز کیا گیا تو پتہ یہ چلا کہ جیسے جیسے پاکستان سے چینی برآمد ہوتی تھی, ملک سے باہر بھیجی جاتی تھی, تو چینی کی فی کلو قیمت میں 3 روپے اضافہ ہو جاتا تھا. تو مجموعی طور پر جو اضافہ ہوا وہ 18 روپے فی کلو ہوا صرف چینی کی برآمد کرنے کی وجہ سے. اور یہ جو برآمد کا فیصلہ تھا یہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے اقتدار میں آنے کے بعد لیا 11 لاکھ میٹرک ٹن برآمد کرنے کا, جس کی وجہ سے آپ کو آج جو چینی مہنگی مل گئی اس میں کم از کم جو 50% اضافہ 48 سے 50% وہ برآمد کرنے کی وجہ سے ہوا تھا. کامران یہ وہ سارے فیکٹس ہیں, لیکن اس میں جو کی فیکٹ جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے تھے, جب CCP نے JDW گروپ کے دفاتر کے اوپر انہوں نے سرچ انسپیکشن کی چھاپے مارے, وہاں سے جو ریکارڈ ملا وہ بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اس کے جو زون بنائے گئے تھے پنجاب کے اندر 5 زونز کو تقسیم کیا تھا انہوں نے. پنجاب میں جو زیادہ تر شوگر ملیں ہیں وہ تقریباً 40 کے قریب وہ پنجاب میں ہیں, باقی سارے صوبوں میں پھیلی ہوئی ہیں. اس سے جو ساری وہ زوننگ کو کنٹرول کون کر رہے تھے پیچھے سے, ایز پر دی انکوائری رپورٹ یہ جو تھے محمد رفیق صاحب تھے, وہ زوننگ کے مختلف لوگوں کو وہ کنٹرول کر رہے تھے. اور اس میں یہ تھا کہ اگر کوئی شوگر مل ان سے کوآپریٹ نہیں کرتی تھی تو اس کو یہ تھریٹ تھا کہ آپ کو ہم ڈی لسٹ کر دیں گے, آپ کی جو ممبرشپ ہے PSMA کی وہ ہم ختم کر دیں گے. بالکل. اس کے اندر جو ایک اور 2-3 میرے خیال میں جو فگرز ہیں لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہے کہ یہ جو فیصلے ہوئے اس کے نتیجے میں دیکھیں, شہباز نے ذکر بھی کیا کہ جب ملک سے باہر چینی گئی اور قیمتوں میں اضافہ ہوا تو یہ CCP کی رپورٹ بتا رہی ہے کہ اگر 1 روپے اضافہ ہوتا ہے چینی کی قیمت میں پر kg تو جو یہ شوگر مل مالکان ہیں ان کو 45 کروڑ روپے کا منافع ہوتا ہے. اور اگر 18 روپے پر kg قیمت میں ایک اضافہ ہوا تو اس کے نتیجے میں یہ CCP کی رپورٹ بتا رہی ہے 40 ارب روپے زیادہ منافع کمایا. اور جو سبسڈی گورنمنٹ نے دی جب چینی ملک سے باہر بھیجی وہ اس سے الگ ہے. اس لیے میرے خیال میں یہ بہت ضروری ہے کہ یہ روٹ کاز ہے اس سارے کرائسس کی, وہ ECC کا وہ فیصلہ جس کو انڈورس کیا
वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत जो वफाकी काबीना है, तो क्या हुकूमत अपने आप को इससे बर्री ज़िम्मा करार दे सकती है? क्या कह सकती है कि जहांगीर तरीन या जो बाकी शुगर मिल मालकान हैं उनके साथ उनका कोई गठजोड़ नहीं था? CCP रिपोर्ट आने के बाद मेरे ख्याल में इस पर हुकूमत की तरफ से वज़ाहत आना ज़रूरी है। लेकिन कामरान ये हतमी चीज़ नहीं है नाज़रीन, ये इंक्वायरी रिपोर्ट है, इसके बाद जो अगला प्रोसेस होता है CCP जो है वो इनको शो कॉज नोटिस देगा, उसके बाद एक वहाँ पे बेंच भी बन सकता है, एक ऑर्डर जारी होगा जिसमें जुर्माने भी हो सकते हैं, और जो PSMA और जो इसके मेंबर्स हैं उनके पास ये ऑप्शन होगी कि वो कोर्ट जाके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने और उससे पहले अपीलेट ट्राइब्यूनल में अपनी वो अपील भी कर सकते हो। एक लंबा प्रोसेस है, फैसला इंक्वायरी रिपोर्ट की हद तक है अभी तक, आगे क्या होता है और इसके ऊपर PSMA क्या कहती है इस हवाले से हम बात करेंगे PSMA के जो नए प्रेसिडेंट है अस्कंदर खान साहब, उनसे एक ब्रेक के बाद। जी, प्रोग्राम द रिव्यू में एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं अस्कंदर खान साहब, ये सदर हैं पाकिस्तान शुगर्स मिल्स एसोसिएशन की। तो अस्कंदर साहब, आपसे पहला सवाल यही कि ये जो कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इंक्वायरी रिपोर्ट जारी की है और उनका ये कहना है कि इसके अंदर ये चीज वाजे है कि एक कार्टेलाइजेशन है, ये जो शुगर मिल्स एसोसिएशन है इनका आपस में गठजोड़ है, जिसकी वजह से हमने देखा कि गुज़श्ता 1.5-2 साल में जो चीनी की कीमतों में मुसलसल इजाफा हुआ, उसकी ये बुनियादी वजह है। तो सबसे पहले आपका रद्द अमल क्या है ये जो CCP की फाइंडिंग्स हैं? देखिए, जब हालात ग्राउंड रियलिटीज का इनको पता ही नहीं है, आप रिपोर्ट पढ़े उसमें मुतजाद बयानात हैं, किसी पेज पे कुछ कहा जा रहा है, किसी पेज पे कुछ कहा जा रहा है कि कोई मिल 43 की चीनी बनाती है, कोई 78 की मिलाती है, एफिशिएंट मिल्स उनको सपोर्ट करती है। जनाब ऐसे नहीं होता है, मार्केट के अंदर सिचुएशंस होती है, मार्केट के अंदर उसके हिसाब से आप देखिए जब शुगर सीजन क्या होता है, शुगर केन सीजन इज कॉल्ड कैंपेन। इन्होंने खुद किया है कि एवरी मिल competes with each other for the procurement of sugar cane। हर मिल का साइज मुख्तलिफ होता है, उस इलाके की सुक्रोज कॉन्टेंट मुख्तलिफ होते हैं, मिल की फाइनेंशियल कॉस्ट मुख्तलिफ होती है, हर एक की कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मुख्तलिफ होती है, हर एक के बैंकिंग लोन के ऊपर इंटरेस्ट कॉस्ट डिफरेंट होती है। जब इतने वेरिएबल्स होते हैं आप इसको नहीं कर सकते कार्टेलाइजेशन, अगर कोई चाहे भी तो नहीं हो सकता। जहां तक सवाल है, आप कहते हैं कि चीनी की कीमत जो कहते हैं ना 52 रुपए से ही ऊपर गई, तो ये कोई नहीं कहता है कि 78 रुपीज से चीनी पाकिस्तान के अंदर 52 रुपए में आई कि इस मुल्क में 7.5 मिलियन टन चीनी बनी थी और हुकूमत ने उसको इजाजत नहीं दी। जनाब मार्केट फैक्टर सिर्फ डिमांड एंड सप्लाई पे चलती है और मार्केट सेंटिमेंट पे चलती है। और मैं आपको कह रहा हूँ, हम हुकूमत को जून 2019 में तवज्जो दिलवाई थी कि भाई जनाब गुड़ के एक्सपोर्ट की इजाजत है, पिशावर वैली के अंदर जहां पे 1.5 लाख टन चीनी बनती है वहां पे सारा गुड़ चला जाएगा अफगानिस्तान। डॉक्यूमेंटेड किया, हुआ क्या, 200 गुड़ गरीब आदमी का खाना था 60 रुपीज का, वो 200 रुपए के ऊपर पहुंच। खान साहब आप ये बेसिकली आप इस चीज को डिनाई कर रहे हैं कि जो CCP ने एक चार्ज लगाया PSMA के ऊपर कि PSMA कार्टेल है, फरमारे नहीं है। एक जो उनका बड़ा बुनियादी नुक्ता है वो ये है कि एक जो मिल है उनके बकौल 2017 में उसकी जो पैदावारी लागत थी वो 43 रुपए फी किलो थी और दूसरी मिल की थी तकरीबन 79 रुपए फी किलो, और दोनों ही मार्केट में मौजूद हैं। होना तो ये चाहिए था कि जो 79 रुपए वाली वो बंद हो जाती और जो 43 रुपए वाली मिल है वो चलती और उसका प्रॉफिट मार्जिन भी बेहतर होता। तो इस तरह की जो चीजें हैं आप इसको क्यों एड्रेस नहीं करते? ये जो बुनियादी सवाल है कि 79 रुपए वाली मिल कैसे सर्वाइव कर जाती है इन हालात में? जनाब आप मुझे कह रहे हैं इसी मुल्क के अंदर एक मिल की और दूसरे मिल की कीमत में 30 रुपए का फर्क होता है। जनाब मैं जब भी तो कह रहा हूं ग्राउंड, आपने जब इन्होंने क्या हमें एंगेज किया, हमें बुलाया, ये जो बातें कर रहे हैं, मैं CCP की बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ। राज कुनैन बीबी इज अ वेरी कॉम्पिटेंट पर्सन। आई हैव गॉट नो ग्रजेस, हम उनको सपोर्ट करेंगे कि हमसे आके पूछे कि जी क्या वजह है जब 52 रुपए पे अगर कार्टेल होता तो 78 से 52 रुपए पे नहीं गिरती, और जब एक्सपोर्ट चीनी की भी मार्केट का बैलेंस आया। शुगर साहब आप जो बात कर रहे हैं आप उस पीरियड की कर रहे हैं जब बल्क चीनी पैदा हुई थी, आप सही फरमा रहे हैं। हर वक्त जनाब यही सिचुएशन है मार्केट के अंदर। आप सोचे जब 52 की, आई गिव क्रेडिट टू PTI गवर्नमेंट, किसानों को उन्होंने सही पेमेंट दिलवाई,
اور 240 سے 300 تک پیمنٹ ہوئی. آئی گیو کریڈٹ کے 70 ارب روپے کسانوں کو ملے. ایک یہ کاسٹ انکریز ہوا. دوسرا یہ ہوا کہ آپ نے سیل ٹیکس فرام 8% to 17% کیا, تو 25 بلین تو سیل ٹیکس ہوا, جو بالکل درست فیصلے تھے. جناب میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ انڈسٹری کو چلانا ہے تو آپ انڈسٹری کے اندر پیرامیٹرز پہ چلائے, جیسے ہم مشورہ دیتے تھے. اچھا خان صاحب, ہم چاہتے ہیں کہ آپ سے میکسیمم سوال کریں. بالکل آپ کا پوائنٹ آف ویو آپ ڈس ایگری بے شک کریں. اب اس کے اندر جب کسی بھی چیز کو اینالائز کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ الٹیمیٹ بینیفیشری کون ہے. اب آپ جب چینی کی قیمتوں میں یہ جو اضافہ ہوا, ایکسپورٹ کی وجہ سے ہوا, گورنمنٹ کی ملی بھگت کی وجہ سے ہوا, اب سی سی پی کی رپورٹ یہ کہتی ہے کہ یہ جو چینی کی قیمت میں اضافہ ہوا, یہ شوگر مل مالکان کو 40 ارب روپے کا فائدہ ہوا. تو آپ مجھے بتائیں کہ ہم یہاں پہ فرشتے تو نہیں ہیں جب آپ کو پتا ہے کہ 1 روپیہ جب قیمت بڑھتی ہے 45 کروڑ کا فائدہ ہوتا ہے شوگر مل مالکان کو, تو وہ میرے خیال میں پھر وہ تو چاہیں گے کہ قیمت بڑھے. تو اس چیز کو آپ کیسے ڈینائی کر سکتے ہیں؟ کیا 40 ارب کا اضافی منافع نہیں کمایا شوگر مل مالکان نے؟ ہم اس رپورٹ کا کمپریہنسو جواب دیں گے. یہ تو میں رانا صاحب, شعبان رانا صاحب کے ساتھ میرے بڑے اچھے تعلقات ہیں. میں آپ کے پروگرام پہ آنے کی میری وجہ یہ ہے کہ میں اس رپورٹ کو ٹوٹلی رد کرتا ہوں, نہیں کہ کچھ پورشن کو رد کرتا ہوں. آئی ریجیکٹ انٹائر رپورٹ. ہم اس کے اوپر جواب دیں گے. اچھا خان صاحب پھر یہ بتا دیں کہ یہ قیمتوں میں اضافہ کیسے ہوا ہے؟ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ مجھے بتائیں کہ پھر چینی کی قیمتوں میں اضافہ کیوں ہوا؟ کیونکہ سی سی پی یہ بھی کہتا ہے کہ آپ کی ملی بھگت ہوتی ہے کہ آپ جو اپنے سٹاکس ہیں, آپ کی پروڈکشن ہے, وہ کوارڈینیٹ کرتے ہیں, اس کی بنیاد پر ای سی سی فیصلہ کرتی ہے ایکسپورٹ کرنے کا, اور جب بھی چینی اس ملک سے ایکسپورٹ ہوئی قیمتوں میں اضافہ ہوا. تو مطلب اس کو آپ پھر کیسے جسٹیفائی کرتے ہیں ساری چیز کو, چینی کی قیمتوں میں اضافہ ہے؟ دیکھیے آپ نے غلط الفاظ میں جسٹیفائی. آئی ایم ناٹ جسٹیفائنگ, آئی ایم ریجیکٹنگ اٹ. آپ یہ جو بات کر رہے ہیں جناب, 80% کاسٹ آف شوگر از شوگر کین. آپ اس کی, جیسے میں نے آپ سے عرض کیا, اس کے پیرے بے پیرے کا ہم جواب دیں گے. اور میں آپ کو بولوں, اب یہ جو کہتے ہیں کہ شوگر ملز ڈیٹا اکٹھا کر کے کولیجن کرتی ہے, 2009 کے اندر اسی سی سی بی نے شوگر ایسوسیشن کو کہا تھا کہ یو کین ناٹ کلیکٹ فگرز. اس روز کے بعد سے سی سی پی کے احکام کے مطابق ہم صرف جو ہمارے پاس شوگر ایسوسیشن کے پاس فگر ہوتی ہے وہ کین کمشنر سے فگر لیتے ہیں. گورنمنٹ جو ہمیں فگر دیتی ہے اس فگر کے اوپر ہم کوٹ کرتے ہیں. ہماری طرف سے کوئی فگر نہیں ہوتی. یہ میں کلیئرلی کلیریفائی کر دوں کہ یہ بالکل غلط تاثر دیا جا رہا ہے. اچھا خان صاحب, ایک چیز, آپ یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا کہ سی سی پی نے پی ایس ایم اے کو ایک کارٹل ڈکلیئر کیا ہو. آپ کو پتا ہے کہ یہ معاملہ یہ 12 سال پہلے بھی تھا. انہوں نے ہم پہ الزام لگایا ہے. ڈکلیئر وی آر ریجیکٹنگ اٹ. الزام نہیں کہ انہوں نے ڈکلیئر. جی بالکل ٹھیک, آپ صحیح کہہ رہے ہیں. یہ ایک پریما فیسائے ان کی ایک فائنڈنگ ہے جس کا ایک پروسیس ہے. آپ کو شوکاز ہوگا, آپ اس کو کانٹیسٹ کریں گے, آپ کے پاس ٹرائبونل میں جانے کا, سپریم کورٹ میں جانے کا سارا آپ کے پاس ایک قانونی اختیار ہے. میرا سوال یہ ہے کہ یہ معاملہ جو ہے یہ تقریباً 10 سے 12 سال سے چل رہا ہے بٹوین سی سی پی پی ایس ایم میں. ایون کہ جو 2010 والی بھی انکوائری رپورٹ تھی وہ آج بھی اس کے اوپر حتمی فیصلہ نہیں آیا. وہ معاملہ سندھ ہائی کورٹ کے اندر وہ ہے, التوا میں ہے. تو خان صاحب آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ پی ایس ایم اے بھی سامنے آئے, جو سی سی پی نے اپنی 2 رپورٹس دے دی جس میں کارٹل ان کے خیال میں آپ ہیں ڈکلیئر کیا. آپ جائیے کورٹ میں اس کو بلکہ ایکسپیڈائٹ کروائیں تاکہ آپ کے اوپر پچھلے 12 سال سے ایک دھبا جو لگ رہا ہے وہ ختم ہو. دیکھیے اس کا جواب میں اس طرح دیتا ہوں. 3 ماہ پہلے سندھ ہائی کورٹ میں ہیئرنگ ہوئی تھی اس کیس کی, جس کی طرف آپ نے توجہ دلوائی ہے. وہاں پہ سی سی پی کوئی جواب نہیں دے سکی. وہاں پہ ہم اس کو پرسو کریں. اٹ از سی سی پی وچ از ناٹ پرسوئنگ دیٹ کیس, ناٹ اس. وہ کیس میں ابھی 3 مہینے پہلے ہم نے لگوایا تھا. تو میں آپ کو یہ بھی کہہ دوں کہ یہ تاثر غلط ہے کہ ہم نے رکوا کے اس کا فائدہ لیا. ہم اس کو پرسو کرے تھے 3 ماہ. یہ تو ابھی ہوا ہے نا, آج انہوں نے ہمارے نوٹس دیا. میں 3 ماہ پہلے کیس لگا تھا, اور جب ہماری رپورٹ آئے گی اس کے اندر ہم یہ ساری چیزیں ڈاکیومنٹ کریں گے. لیکن اس وقت تو صرف میں سرسری طور پہ کہہ سکتا ہوں کہ اس رپورٹ میں کانٹرڈکشنز ہیں. کہیں کچھ بات ہے, کہیں کچھ بات ہے. اب اس کے اوپر خان صاحب وہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. بالکل ایک آسان سا سوال آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. آپ کی نظر میں یہ جو چینی کی قیمتوں میں فروری 2019 کو 60 روپے پر کے جی اور آج کو تقریباً 110 روپے پر کے جی بک رہی ہے, کس وجہ سے اتنی قیمتیں بڑھی ہیں؟ سب سے پہلے کہ جی شوگر کین کی پرائس ایوریج پرائس 320 330 رہی.
नंबर 1। नंबर 2, हर मीटिंग में मैंने गवर्नमेंट से कहा था कि 3 लाख टन रॉ शुगर इंपोर्ट करे, क्योंकि ताकि हम रिफाइन करके मुल्क के अंदर का प्रोडक्शन डिफिसिट हो उसको पूरा कर सके। जब ये डिफिसिट पूरे नहीं हुए और फिर गुड़ की एक्सपोर्ट की इजाजत थी, अफगानिस्तान में चीनी 140 रुपए की थी, पाकिस्तान में 70 रुपए की थी, ऊपर गुड़ के बैग्स होते थे और सारी चीनी हुई। जनाब ये हम उसका ये डॉक्यूमेंट करें, यही वजूहात थे जिसके बिना के ऊपर बड़ी। अगर खान साहब हम 11 लाख मैट्रिक टन गंदम एक्सपोर्ट ना करते तो आपके ख्याल में चीनी की जो कीमत है वो फिर भी इसी तरह से ऊपर जाती? देखिए, चीनी की कीमत मैं दोबारा आपसे अर्ज करूंगा, चीनी की कीमत एक्सपोर्ट से नहीं बढ़ी है। चीनी की कीमत इस साल बढ़ी है कि किसान को 190 की बजाय 300-330 तक पैसे मिले थे, और शुगर केन कॉन्स्टिट्यूट 80% ऑफ द कॉस्ट ऑफ शुगर, जिसकी वजह से कीमत बढ़ी थी। और ये डॉक्यूमेंट्री हम करेंगे। बहुत शुक्रिया खान साहब, बहुत शुक्रिया। हमारे पास वक्त की कमी है, आपको दोबारा भी हम जहमत देंगे। आपका व्यू आ गया नाज़रीन, इसमें चीजें बड़ी क्लियर है, आपके सामने हमने दोनों साइड्स के व्यू रख दिए हैं। सीसीपी के ख्याल में जो पीएसएम है एक कार्टेल है, इनका गठस जोड़ है, जिसकी वजह से मुल्क के अंदर कीमतें बढ़ी। जो सदर है पाकिस्तान शुगर मिल्स एसोसिएशन की, उनका यह मानना है कि ये रिपोर्ट गलत है, उसको वो टोटली रिजेक्ट कर रहे हैं। आइंदा आने वाले दिनों में देखेंगे ये मामला जाता किस तरफ है। इसके साथ ही मुझे और कामरान यूसुफ को कल तक के लिए इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।